سَيَقُولُ ان قریب کہیں گے السُّفَهَاءُ نادان بے وقوف من الناس لوگوں میں سے ما کس نے واللہم پھیر دیا انہیں ان قبلتہم ان کے قبلے سے اللتی وہ جو کانو تھے وہ علیہا اس پر قل کہہ دیجئے للہ اللہ ہی کے لیے ہیں المشرق مشرق والمغرب اور مغرب یہدی وہ ہدایت دیتا ہے من جسے یشاء وہ چاہتا ہے الی طرف صراط راستے مستقیم سیدھے کے وکذالک اور اسی طرح جعلناکم بنایا ہم نے تمہیں امتن ایک امت وسطن وسط درمیانی لتکونوا تاکہ تم ہو جاؤ شہداء گواہ علی الناس لوگوں پر ویکون اور ہو جائے الرسول رسول علیکم تم پر شہیدا گواہ وما اور نہیں جعلنا بنایا ہم نے القبلۃ اس قبلہ کو اللتی وہ جو کنتا تھے آپ علیہا جس پر الا مگر لنعلم تاکہ ہم جان لیں من کون یتبع پیروی کرتا ہے الرسول رسول کی ممن اس سے جو ینقلب پلٹ جاتا ہے علی عقبیہ اپنی دونوں ایڑیوں پر وَإِن اور بلا شبہ کانت تھی یہ بات لکبیرتن یقیناً بڑی بھاری الا مگر علی الذین ان پر نہیں جنہیں ہدا ہدایت دی اللہ اللہ نے وما اور نہیں کانا ہے اللہ اللہ لیضیع کہ وہ ضائع کر دے ایمانکم ایمان تمہارا انا بے شک اللہ اللہ بالناسی لوگوں پر لرؤوف یقیناً شفیق ہے رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے قد تحقیق نرا ہم دیکھتے ہیں تقلبا بار بار پھرنا وجہ کا آپ کے چہرے کا فی السمائی آسمان کی طرف فلنولینک پس البتہ ہم ضرور پھیر دیں گے آپ کو قبلتن اس قبلہ کی طرف ترضاہا آپ راضی ہو جائیں جس سے فولی پس پھیر لیجئے وجہ کا اپنے چہرے کو شطرہ طرف المسجدی مسجد الحرام حرام کے وحیثما اور جہاں کہیں کنتم ہو تم فولو پس پھیر لو وجوہکم اپنے چہروں کو شطرہ طرف اس کے وَإِنَّ اور بے شک الَّذِينَ وہ جو اوتو دیے گئے الکتاب کتاب لَيَعْلَمُونَ البتہ وہ جانتے ہیں انہو بے شک وہ الحق حق ہے مِن رَبِّهِمْ ان کے رب کی طرف سے وَمَا اور نہیں اللَّهُ اللَّهُ بِغَافِلٍ غافل عَمَّا اس سے جو یعملون وہ عمل کرتے ہیں وَلَئِنْ اور البتہ اگر اَتَيْتَ لائیں آپ یعنی ان کے پاس الَّذِينَ وہ جو اُوتُو دیے گئے الکتاب کتاب بکل ہر آیت نشانی ما نہیں تبعو وہ پیروی کریں گے قبلتک آپ کے قبلے کی وما اور نہیں انت آپ بتابع پیروی کرنے والے قبلتہم ان کے قبلے کی وما اور نہ بعضہم بعض ان کا بتابع پیروی کرنے والا ہے قبلتا قبلے کی بعضن بعض کے ولئن اور البتہ اگر اتباعتا پیروی کی آپ نے احواءہم ان کی خواہشات کی من بعدی بعد اس کے ما جو جاءک آ گیا آپ کے پاس من العلم علم سے انکا بے شک آپ اذن تب لمن الظالمین ضرور ظالموں میں سے ہوں گے الذین وہ لوگ جو
آتیناہم دی ہم نے انہیں الکتابا کتاب یعرفونہ وہ پہچانتے ہیں اسے کما جیسا کہ یعرفونہ وہ پہچانتے ہیں ابناءہم اپنے بیٹوں کو وَإِنَّ اور بے شک فریقاً ایک گروہ کے لوگ منہم ان میں سے لَيَكْتُمُونَ البتہ وہ چھپاتے ہیں الْحَقَّ حق کو وَهُمْ حالانکہ وہ یعلمون وہ جانتے ہیں الحق حق مِن رَبِّكَ آپ کے رب کی طرف سے ہے فَلَا تَكُونَنَّ پس ہرگز نہ ہو آپ من الممترین شک کرنے والوں میں سے ولکلن اور ہر ایک کے لیے وجہتن ایک سمت ہے ہوا وہ مولیہا منہ پھیرنے والا ہے اس کی طرف فاستبقوا پس سبقت کرو الخیرات نیکیوں میں اینما جہاں کہیں بھی تکونو تم ہوگے یاتی لے آئے گا بکم تمہیں اللہ اللہ جمیعاً سب کو انا بے شک اللہ اللہ علی اوپر کل ہر شیء چیز کے قدیر خوب قدرت رکھنے والا ہے۔